अदा खुश बसा ये तस्तर हौरानी कहानी फरमाइश है रमजा बिरयानी है फोर्ट में हुआ स्पेशल फरमाइश है नूर खान बिरयानी फरमाइश है वजीर खान बिरयानी है फरमाइश है रमजा तरफा नूर की कैमानी फरमाइश है गुलाम अहमद बिरयानी फरमाइश है यारो अली दान बाजरी कहानी फरमाइश है नवाजर कहानी फरमाइश है गुलाम अहमद कहानी फरमाइश है शाली नीर कहानी फरमाइश है अमरा सऊदी अरबा फरमाइश है इबश का अली बश का फरमाइश है जुमा नीर कहानी फरमाइश है लाल अहमद नीर कहानी फरमाइश है नूरदीन ड्राइवर फरमाइश है ਸਾਰਾ ਮਦਰਾ ਸਾਜਨ ਤੇ ਪੂਰਾ
فرزانی و ما فرزند می دوکیم دوارا اولا را فرای زندگی دا حق نی تر سمادی می تیرا می پار دنو حردم تیرا پھری دو دیگرا می پار دنو حردم شاندہ شرانی کبر می پار دنو حردم تکے تہارے کوٹوا می پار دنو حردم شیوار سامیاں یدا شیوار سامیاں یدا می پار دنو حردم سارای یوابانی تیرا می پار دنو حردم تیزانگر میں حسرا می پار دنو حردم اولا کمچی زلزل می پار دنو حردم سیجین لمبانی رفا می پار دنو حردم آراف سردیں پھالوا می پار دنو آفر آنباری پھول سرگا پھونڈا گھرے گی امت خسارنے کسی سما اولا منی دستا گرے خسے منا سامبر زواب منا سامبر زواب و جنتی جاران رلا آفا برا حسن و سرانی زیدگیں مرتا پھرا دودا زمانہ بولت مہنگے ہمیشہ آجوزی تو بھائی منا سے بخر مہنگے کی دا مستقل نئے گھر دیرے فرسان دورا سادا تکام ہم جھکلا ایسا حضور اے دا تلا وقت نوا پھیری کنا رنگا یتیم ساہرا رنگا یتیم ساہرا وقت نوا پھیری کنا رنگا یتیم ساہرا حافظ حبیب اللہ نو ورس سمندر بادشاہ چیرا تے نورانی بلی نمبر یہ پہلے والدہ فرقان حادین و سلم ہر مزر اے گفت اے مزاد روحی تھرا پیغمبر اے مورا جنہ میں کار ڈاک جنہ میں کار ڈاک اے دفترہ توڑا برے میں حاج تانی مصرا بے واضح اے خیرہ برے اے اللہ جی ترا بے وارس اے خیرہ برے در سید اے ذاتا سوا بردار سمیں زورا در سارا بھنوں دے باوتا مولا یتیما سارن می اللہ جی ترا مولا یتیما دیرن ایسے سارغان ازی ترا نگفتے نصیبان درک بھی ہر میں گناہ گارے دفاع حافظ تو بچہ تنگ ہے بو ما غریبی حالتا سے مرد پورا بوندر مورے مدینہ برکتا بو ما نگا بانی کر گندے سید دی خانگا میں رجا اللہ ہی گر وہ ساو میں دے اثرا سید مزائیں بیت کر سی میر بانی ہے صدا میں آخری فریاد نے دولا مزین ورم مسادو آئے مزاق پیسا حرام مہنگے زوانی استدا مہنگے زوانی استدا میں آجوزی عرضیں ہمیں تی زندگی ویلی مواد تی اکل اکھی گا بر ہوں یا میں گندہ تی صلا دے میں گرانے سفر جکا مواد تی کیا مطا فرما دلی دعائے گفر تی بچ دوئی یہ ترا آخر خود اکھی دی اگر تی بور دھوں دے مزلا میں مانا مارز گر تی بچ ماں بھوکا سبا کل دوست پانا دی بزر گندہ منا کو گربتا نے سر پرا رندے تی آلے حبر کل باتنا نے وزتاں کسے میر ایسے کرا ناراض میں جو کام میں آسا مدتی بے منی میں پوش ہے تک اکنے بیڑی میں بے آفا تری سائے ننگ توڑا ظاہر ہے تو خلق تو ہیرے پل سائے ہوئی مڑ پیغمبر ہے سید بنشتان بنا سارا لبے تیسے کریں سارا لبے تیسے کریں آمدنی روزہ پل سید بنتا حق میں درخواست سے منظور اب تستی کنندہ شاوت ہے سلے علا سید شاگو درودہ ثابت ہے حبیں تیرا دعائے کل تیگے نبی سے وستگے مطا بنو کے چینے تی قابلان پر رام گئے آخر گلی ہے سید کلمہ قدیمی یک گئے ہر رامتے ہر نعمت جا سے گلی آخٹ گئے قاضی خالم فٹو سید ہمیں سارا برے مطا وطی حالا دیا تینے منا قصدی کرے دھرتی کارواجی بوشی میں در ہمیں گارت گئے جڑ سید ہے ہنکن نبی سر بزی ہے باندھا مڑے جڑ سید ہے سلنے دور ساہی دیو کے در برے جھولی منی خالی نبی در سید ہے زورا برے میں ملکنا زیری خدا اے میں یقیدہ حاضگیں در میں گرانے سفر در میں گرانے برزوان بے خطرہ بے فکر شان محمد مصطفیٰ سنجا مواہ کی مزے در مندرہ ہو ناور رب غنی میں وار سے مگلہ کھلو کے رس کر چرچے تیارے در رہے آمڑ کو گو مازد کل امتیانا پار کے کل کی سوار جی گم حاضر نگندہ بہترے مرسل مدد دیبا من کلمہ حضور پا قید میں بیڑی نو کی ساہر چاہے کتوفان جرے چاہے کتوفان جرے بیڑی کو رب تو کر میں توڑا آنے گی بھرے بیڑی ہما مڑ دے تری شادات خانہ وقت میں گوا
ਵਾਫਾ ਬਿਆ ਨੂੰ ਸਾਸਰੀ ਤੋ ਜੰਮ ਸਾ ਜੀ ਆਲਮੇ ਸੈ ਬਰਕਤਾਨੀ ਰਸ ਸਾਹਿਰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਕਾਬਿਲੇ ਮਤਾ ਹਮੇ ਕਰ ਸਈ ਹੜ ਦੋ ਬਰੀ ਬੱਚੋ ਪਨੇ ਮੈਂ ਅਰਦਨਾ ਮਾ ਦਫਤਰ ਮੁਰਸਾ ਕੌਰ ਵਰਾ ਸੋਏ ਮੈਂ ਹਾਜਤਾਨੀ ਮਿਸਰ ਵਮ ਮੁਰਸਲਾ ਮੋਰਾ ਜਨੇ ਅੱਲਾ ਜੀ ਤਰਾ ਵਮ ਮੁਰਸਲਾ ਮੋਰਾ ਜਨੇ ਦਰਖਾ ਸਮੋਦਾ ਪੇਸ ਜਿਲਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਹੈ ਨਿਸ਼ਤਗੈ ਸਾਹਿਰ ਦਿਲੇ ਦਰਮਾ ਮੇਰਾ ਬਾਸਵਾਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਦੇਵਗੇ ਅੱਲਾ ਸੋਏ ਇਤਰਾ ਸੁਣਦੇ ਬੁਲਾ ਸਹੀ ਕਾਰ ਬੰਦੇ ਨੇ।